اور امریکی صدر ٹرمپ نے عالمی بینک سے چین کو قرضہ نہ دینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ عالمی بینک نے چین کو جون 2025 سے کم شرح سود پر 1 سے 1.5 بلین ڈالرز امداد دینے کا منصوبہ تیار کیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوال کیا ہے کہ عالمی بینک چین کو قرضے کیوں دے رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ چین کے پاس بڑی تعداد میں رقم موجود ہے، اگر چین کے پاس رقم نہ بھی ہو تو وہ اسے پیدا کر سکتا ہے۔ عالمی بینک چین کو قرضوں کی فراہمی روکے۔ عالمی بینک نے جمعرات کے روز چین کو جون 2025 سے کم شرح سود پر 1 سے 1.5 بلین ڈالر امداد دینے کا منصوبہ تیار کیا ہے۔